حکومت پارلیمنٹ کو اہمیت نہیں دے رہی، جس ملک کی پارلیمنٹ میں سازشیں شروع ہو جائیں اس ملک کی عوام کا کچھ نہیں ہو سکتا۔ دنیا میں وہ ملک ترقی کرتے ہیں جو جمہوری ہیں، سازشوں کے تحت ملک ترقی نہیں کرے گا۔ سربراہ نیشنل پارٹی حاصل بزنجو کی حکومت پر کڑی تنقید، مولانا کی حکومت سے ڈیل کے سوال پر لاعلمی کا اظہار کیا، الیکشن کمیشن کی تقرری پر حکومتی رویہ غیر سنجیدہ قرار، بولے دو فیئر الیکشنز کریں تو دیکھیں ملک کی اکانومی کہاں جاتی ہے۔ دیکھیں دنیا میں آج وہ ملک ترقی کر سکتے ہیں جو جمہوری غیر جمہوری ملکوں میں کوئی کی اس وقت نہیں ہو رہی۔ اس طرح سازشوں کے ذریعے پارلیمنٹ کو جلانا، پارلیمنٹ کو اپنے پاس رکھنا، اس سے جمہوریت نہ پنپے گی نہ ملک ترقی کرے گی۔ دیکھیں میرے علم میں ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ کوئی ڈیل ہوئی ہے یا تسلی دی گئی ہے، اور اس وقت تک حکومت کوئی ایسا اقدام نہیں کیا ہے، نہ اپوزیشن سے اس نے بات کی ہے نہ کسی اور سے بات کی ہے کہ یہ الیکشن کمیشن کب بننا کیا ہے، اور اس کے لیے یقیناً سب لوگ کورٹ گئے ہوئے ہیں، وہ کورٹ کا فیصلہ کرتے ہیں، مگر اس کا فیصلہ پارلیمنٹ کو کرنا۔ اور اس حکومت کی سب سے جو بری چیز ہے کہ وہ اس وقت جو ہے پارلیمنٹ کو اہمیت نہیں دے رہی۔